आपको ले चलेंगे बराह रास्त इस वक्त पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में 2025 का पहला सूरज तुलू हो रहा है। खुशामदीद 2025, चलो एक काम कहते हैं, भुलाकर रंजिशें सारी, माफ़ी दे दिलाकर अब दिलों को साफ करते हैं। ना देखा हो ज़माने में, पड़ा हो ना फसाने में, अब ऐसे साल का सभी आगाज़ करते हैं। साल नौ को खुशामदीद। ARY नेटवर्क की जानिब से तमाम अहले वतन को नया साल मुबारक। आप इस वक्त मनाज़िर देख रहे हैं 2025 का तुलुए आफ्ताब पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में। आज जो टाइमिंग है, कराची में 7:16 पर सूरज जो है तुलू होगा, इस्लामाबाद में 7:12 पे और लाहौर में 7:02 पे, कोयटा में 7:28 पर, सखर में 7:15 पर, पेशावर में 7:19 पे, फैसलाबाद में 7:06 पे, मुल्तान में 7:10 पे सूरज तुलू होगा। और ना कोई रंज का लम्हा किसी के पास आए, खुदा करे कि नया साल सबको रास आए। ये आप मनाजिर देख रहे हैं इस वक्त मुख्तलिफ शहरों के, जहां पर नए साल का सूरज तुलू होने को है। अलविदा 2024, खुशामदीद 2025, साल नौ को खुशामदीद। ARY नेटवर्क, ARY फैमिली की जानिब से सबको साल नौ मुबारक। नई उम्मीदों, नए अज़्म, वलवले और नई उमंगों के साथ नया साल आ गया। शहर शहर, करिया करिया नए साल का जश्न जारी। पुराने साल की ठिठुरती हुई परछाइयां समेटें, नए दिन का नया सूरज उफक पर उठता आता देखें। दुआ है कि ये नया साल आप और हम सब के लिए अमन, सुकून, सेहत, तंदुरुस्ती, खुशहाली और खुशियों का बाइस और जामिन हो। अल्लाह तबारक ताला आप सबको खुशियां और आसानियां अता फरमाए और खुशियां और आसानियां बांटने वाला बनाए। इस वक्त आप ये मनासिर देख रहे हैं मुख्तलिफ शहरों के, हम आपको मनासिर दिखाएंगे। और साल 2025 का ये सूरज उफक पर उठ रहा है। मुख्तलिफ शहरों के मनाज़िर हम आपको दिखाएंगे। कराची में जो वक्त है 7:16 पे है। सबसे पहले लाहौर में 7:02 पे सूरज तुलू होगा। उसके बाद हम आपको बताएं कि मुख्तलिफ शहरों के जो औकात हैं, फैसलाबाद में 7:06 पे, मुल्तान में 7:10 पे, सखर में 7:15 पे, कराची 7:16 और इस्लामाबाद में 7:12 पे, और कोयटा में 7:28 पे सूरज तुलू होगा। दुआ है कि साल आप और हम सब के लिए अमन, सुकून, सेहत, तंदुरुस्ती, खुशहाली और खुशियों का बाइस और जामिन हो। अल्लाह तबारक ताला आप सबको खुशियां और आसानियां अता फरमाए और खुशियां और आसानियां बांटने वाला बनाए। अलविदा 2024, खुशामदीद 2025, साल नौ को खुशामदीद। ARY नेटवर्क, ARY फैमिली की जानिब से सबको साल नौ मुबारक। नई उम्मीदों, नए अज़्म, वलवले और नई उमंगों के साथ नया साल आ गया। शहर शहर, करिया करिया नए साल का जश्न जारी है। ना कोई रंज का लम्हा किसी के पास आए, खुदा करे कि नया साल सबको रास आए। मुख्तलिफ शहरों के औकात आपको बताएं। लाहौर में 7:02 पर तुले आफ्ताब, जबकि मुल्तान में 7:10, फैसलाबाद 7:06, पेशावर में 7:19, सखर में 7:15 और कराची में 7:16 और इस्लामाबाद में 7:12 पर, और जबकि कोयटा में 7:28 पे सूरज तुलू होगा। दुआ है कि ये नया साल आप और हम सब के लिए अमन, सुकून, सेहत, तंदुरुस्ती, खुशहाली, खुशियों का बाइस और जामिन हो। और नया साल पाकिस्तान की तामीर और तरक्की के लिए अहम साल साबित हो, और पाकिस्तान की तरक्की के लिए भी हमें दुआ करनी चाहिए। पुराने साल की ठिठी हुई परछाइयां समेटे, नए दिन का नया सूरज उफक पर उठता आता है। आप ये देख रहे हैं मनासिर, लोग नए साल के लिए दुआएं कर रहे हैं। नई उम्मीदों, नए अज़्म, वलवले, नई उमंगों के साथ नया साल आ गया। शहर शहर, करिया करिया नए साल का जश्न जारी है। और हमने गुज़िश्ता रोज़ भी देखा, रात में जब आतिशबाजी का शानदार मुजाहरा हुआ 12 बजते ही पाकिस्तान में, और गवर्नर हाउस में मुसलसल आतिशबाजी का रिकॉर्ड भी टूटा। 49 मिनट तक आसमान रंगो रोशनियों से जगमगाता रहा, जबकि बाग़ इब्न कासिम पर साल नौ का जश्न मनाया गया। और बैरिया टाउन में भी नए साल की आमद पर डांसिंग फाउंटेन और खूबसूरत फायरवर्क्स किया गया। रावलपिंडी, लाहौर और मुख्तलिफ शहरों में फायरवर्क्स किया गया। और अब हम मनाज़िर आपको दिखा रहे हैं नए साल का सूरज तुलू होते हुए। और यही दुआ है, नई उम्मीदों, नए अज़्म, वलवले और नई उमंगों के साथ नया साल आ गया है और हमारा मुल्क इस साल तरक्की की नई मनाजिल तय करे।
آپ یہ مناظر دیکھ رہے ہیں اس وقت ملتان، پشاور اور کراچی اور اسلام آباد کے مناظر ہیں۔ کراچی میں 7:16، اسلام آباد میں 7:12 اور پشاور میں 7:19 اور ملتان میں 7:10 پہ سورج جو ہے وہ طلوع ہوا، اور کراچی میں طلوع ہوگا 7:16 پہ اور اسلام آباد میں 7:12 پہ۔ دعا ہے تمام لوگوں کی کہ نیا سال جو ہے نئی امیدوں، نئے عزم، ولولے اور نئی امنگوں کے ساتھ ہو، اور یہی دعا ہے کہ نیا سال آپ اور ہم سب کے لیے امن، سکون، صحت، تندرستی، خوشحالی اور خوشیوں کا باعث اور ضامن ہو۔ اللہ تبارک تعالیٰ آپ سب کو خوشیاں، آسانیاں عطا فرمائے اور خوشیاں اور آسانیاں بانٹنے والا بنائے۔ الوداع 2024، خوش آمدید 2025۔ چلو ایک ساری معافی دے دلا کر اب دلوں کو صاف کرتے ہیں، نہ دیکھا ہو زمانے میں، پڑا ہو نہ فسانے میں، اب ایسا سال جس کا سبھی آغاز کرتے ہیں۔ سال نو کو خوش آمدید۔ AR نیٹ ورک کی جانب سے تمام اہل وطن کو نیا سال مبارک۔ نئی امیدوں، نئے عزم، نئے ولولے اور نئی امنگوں کے ساتھ نیا سال آ گیا۔ شہر شہر، قریہ قریہ نئے سال کا جشن دھوم دھام سے منایا گیا۔ ہم نے گزشتہ رات دیکھا آتش بازی کے شاندار مظاہرے کیے گئے، اور اب اس وقت آپ مناظر دیکھ رہے ہیں۔ کراچی، اسلام آباد، ملتان اور پشاور کے مناظر ہیں جہاں پر 2025 کا سورج طلوع ہو رہا ہے، اور یہ دعا ہے یہ سال پاکستان کی ترقی، خوشحالی کا سال ثابت ہو، اور پاکستان اس سال مزید ترقی کی منازل طے کرے، اور اس سال بھی بہت سارے جو ہیں پاکستان کو منازل ملے ترقی کی۔ اسلام آباد سے ہماری نمائندہ اس وقت موجود ہیں فاطمہ بطول، اور ان سے جانتے ہیں۔ بتائیے گا فاطمہ، کیسے مناظر ہیں؟ نیا سال ہے اور سورج طلوع ہو رہا ہے، کیا امیدیں ہیں لوگوں کی نئے سال سے؟ نئے سال کی بہت بہت مبارک ہو۔ اور اسلام آباد کے حوالے سے بات کروں تو اسلام آباد میں تو کل بھی ہم نے دیکھا کہ جب غروب کا ٹائم تھا تو تب بھی جو ہے وہ مسئلہ جزوی طور پر ابر آلود تھا، تو لوگ تھوڑے سے مایوس تھے کہ سورج کے مناظر ہم دیکھنے آئے تھے لیکن نہیں دیکھ پائے۔ اسی طرح سے آج جو صبح کا بھی آغاز ہوا ہے تو کچھ ایسا ہی ہے کہ آج اسلام آباد کا موسم جو ہے وہ دوبارہ سے ابر آلود ہے۔ ابھی تک جو ہے وہ سورج دیکھنے کے لیے لوگ جو ہے وہ چھتوں پہ اور کیمرز لے کے کھڑے ہیں، لیکن ابھی تک سورج جو ہے وہ باقاعدہ طور پر نظر نہیں آ رہا، اور اسلام آباد میں جو ہے وہ بادلوں نے مکمل طور پر ابھی تک سورج کو جو ہے نکلنے میں جو ہے دشواری پیش آ رہی ہے۔ لیکن جو نیا سال ہے اس کا سورج جو ہے وہ تقریباً اب روشنی جو ہے وہ پھوٹ چکی ہے۔ وہی لوگوں کی امیدیں ہیں کہ نیا سال جو ہے وہ بہت اچھا ہو، پاکستان کے لیے بہت اچھا ہو۔ خاص طور پہ لوگوں نے جو دیکھا کہ پچھلے سال میں انٹرنیٹ کی جو بندش رہی ہے، بڑا مسائل کا سامنا کرنا پڑا، تو لوگوں کی ایک امید ہے کہ اس سال جو ہے آغاز سے ہی انٹرنیٹ جو ہے وہ تقریباً بہت اچھی طریقے سے لوگوں کو میسر ہو۔ اور اسی طرح سے ہم نے دیکھا کہ پچھلے سال بھی جو ہے وہ کنٹینر کا سال اگر قرار دیا جائے تو اسلام آباد کو غلط نہیں ہوگا، اور اس بار جو ہے لوگوں کی یہی امیدیں ہیں کہ جو امن، سکون اور احتجاج ہے وہ جو ہے کم ہو، اور لوگ جو ہے وہ آسانی کے ساتھ اپنی زندگی جو ہے وہ بہت اچھے طریقے سے گزارے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ محکمہ موسمیات کی جانب سے بھی کہا جا رہا ہے کہ جو وہ سردی کی شدت جو کم دکھائی دے رہی تھی، آج سے جو ہے وہ سردی کی جو شدت ہے اس میں بھی اضافہ دیکھنے میں ملے گا۔ اسلام آباد میں بھی آج جو ہے ہلکی بارش جو ہے وہ شام سے اور رات میں متوقع ہے، اور جو سردی کی لہر ہے اس میں بھی اضافہ جو ہے وہ کہا جا رہا ہے۔ جی تو یہ بتائے گا کہ ہر سال لوگ ایک دعا کرتے ہیں، امید کرتے ہیں کہ یہ سال ہم یہ کر کے گزاریں گے یا یہ امیدیں وابستہ رکھیں گے، تو ریزولوشن پاس ہوتی ہے، کچھ سوچ بناتے ہیں لوگ نئے سال کے لیے، تو آپ نے بھی کچھ اس بارے میں کچھ سوچا ہے؟ کیا کرنے جا رہی ہیں اس سال آپ؟ جی اس سال بھی یہی ہے کہ بہتر ہو، ہم اپنی جو ورک ہے ہم لوگوں کو اسلام آباد کے حوالے سے جو واقعات چیزیں ہوتی ہیں بر وقت جو ہے وہ دیں، اپنا کام جو ہے وہ بہت اچھے طریقے سے کریں، فل انرجیٹک ہو کے کریں، اور جو اچھی اچھی چیزیں ہیں ان کو اڈاپٹ کریں۔ اگر لائف میں تھوڑی سی چیزیں اسٹریسفل ہوتی ہے تو ان سے اپنے آپ کو تھوڑا سا دوری رکھیں۔ تو ہمارے بھی کچھ اس طرح سے ہی پلانز ہیں کہ لوگ خوش ہیں، ہمیں بھی خوشی ہو رہی ہے، ہم آج کا موسم بھی دیکھ رہے ہیں، لوگ بھی دیکھ رہے ہیں، تو اچھا لگ رہا ہے کہ اسلام آباد کے جو نئے سال ہے اس کا آغاز جو ہے وہ بہت اچھے طریقے سے کیا گیا ہے، اور یہاں پہ لوگ جو ہے وہ بہت خوش ہیں کہ نیا سال جو ہے امید کے ساتھ کہ یہ اچھا ہوگا۔ اور جیسے کہ حکومت کی جانب سے بھی ایک نیا پروگرام، نیا 5 سالہ پروگرام جو اڑان ہے، اس سے بھی لوگوں کو امید ہے کہ اگر اس طرح کے پروگرامز ابھی سے آغاز کیا گیا ہے تو امید ہے کہ پاکستان میں جو معاشی حالات ہے وہ بھی بہتر ہوں گے، سیاسی حالات بھی بہتر ہوں گے، اور کچھ بہتری جو ہے وہ دیکھنے کی امید لوگوں نے کی ہے۔ تو ہمیں بھی اسی طرح کی امیدیں ہیں کہ انشاءاللہ
ये साल जो है जैसे पाकिस्तानियों के लिए अच्छा होगा, हमारे लिए भी बहुत अच्छा होगा। यकीनन ना कोई रंज का लम्हा किसी के पास आए, खुदा करे नया साल सबको रास आए, यही दुआ करनी चाहिए। मुल्तान का रुख करेंगे। फातिमा, आपका शुक्रिया। मिर्जा अहमद अली मुल्तान से हमारे साथ मौजूद हैं। मिर्जा अहमद अली, यहाँ पे आप कैसे मनाजिर देख रहे हैं? जी बिल्कुल, साल का पहला सूरज जो है वो अपने मुकर्रर वक्त पर तुलू हो चुका है, लेकिन मुल्तान में शदीद धुंध की वजह से जो है सूरज आंखों से देख पाना तो मुमकिन नहीं है, लेकिन सूरज तुलू हो चुका है। इस वक्त हम किला कोना कासिम बाग पर मौजूद है। शहर की सबसे ऊंची और कदीम तफरीह गाह है। यहाँ पे लोग सुबह सैर करने भी आते हैं, और जब भी नए साल का पहला दिन होता है तो लोग कोशिश करते हैं कि सूरज को देख के जो है यहाँ पे दुआएं मांगी जाए। आज भी जो है लोग यहाँ कोशिश तो कर रहे हैं सूरज को देखने की, लेकिन देख नहीं पा रहे। दुआएं भी की जा रही हैं कि ये साल जो है वतन अजीज के लिए बेहतरी का साल हो, खुशहाली का साल हो। 2024 अपनी तमाम तर हशर सामानियों के साथ जो है वो अलविदा हो चुका है, और इस साल उम्मीद की जा रही है कि 2024 से बहुत बेहतर हो, सबके लिए बेहतर हो, खुशियों भरा साल हो, रहमतों वाला साल हो, बरकतों वाला साल हो। आपको बता दें जो कि यहाँ धुंध की वजह से जो है मुल्तान में आज मौसम भी काफी सर्द है। महकमा मौसमियात के मुताबिक दिन भर जो है आज ठंडी हवाएं चलती रहेंगी। कम से कम दर्जा हरारत जो है वो 60 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है, जबकि ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 17 डिग्री सेंटीग्रेड तक यहाँ पर जाने की तवक्को है। और हवा में नमी का तनासुब जो है वो 94% रिकॉर्ड किया गया है। इस वक्त जो है मुल्तान शहर और गिरदोनवा शदीद धुंध की लपेट में है, ठंडी हवाएं भी चल रही हैं, और पहले दिन का सूरज जो है वो तुलू हो चुका है। ठीक है, बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मौजूद थे मिर्जा अहमद अली मुल्तान से। और पेशावर का अगर हम आपको वक्त बताएं तो 7:19 पे यहाँ पे जो है सूरज ने तुलू होना है। नवाब शेर हमारे साथ मौजूद हैं। नवाब शेर, यहाँ पे बस चंद ही लम्हों में सूरज उफक पर आएगा, कैसे मौसम है, कैसे मनाजिर आपके सामने? जी बिल्कुल, पेशावर में भी साल 2025 का जो नया सूरज है वो कुछ देर बाद जो है वो तुलू हो जाएगा, और शहरी जो है वो नए साल के सूरज को खुशामदीद देने के लिए तैयार है। जबकि शहरियों का यही कहना है कि साल 2024 में जितने भी उनकी ख्वाहिश है और चैलेंजेस उनको दरपेश है वो 2025 में उनकी ख्वाहिशें पूरी हो, और वो उसके लिए दुआ गो है। जबकि इसके साथ साथ पेशावर के शहरी मुल्क की तरक्की के लिए भी दुआ गो है, और ख़ासकर जो हमारे सूबे खैबर पख्तूनख्वा में जो बदअमनी है और माशी अदम इस्तेहकाम है वो उनके लिए भी दुआ गो है। और नौजवान जो है वो अपने रोजगार की तलाश के लिए भी जो है वो काफ़ी पुरुमीद है साल 2025 के लिए। और इस वक्त पेशावर में महकमा मौसमियात के मुताबिक मतला बिल्कुल साफ है, और देर में जो है वो साल 2025 का सूरज जो है वो तुलू हो जाएगा। पेशावर में शदीद सर्दी की लहर जारी है, और इस वक्त खुश्क और शदीद सर्दी है, मौसम काफ़ी ठंड है। शहरियों ने गर्म पहनावा पहन रखा है। कुछ जगहों पर जो है वो जो मज़ाफाती इलाके हैं वहाँ पर धुंध का राज है, लेकिन हम जिस जगह पर खड़े हैं ये रिंग रोड इसको कहा जाता है। हम रिंग रोड के ब्रिज पर खड़े हैं जहाँ से साफ जो है वो सूरज दिखाई देगा। जैसे ही वो उफक पर नमूदार होगा तो सबको दिखाई देंगे। तो इस वक्त शहरी जो है वो साल 2025 के नए सूरज को खुशामदीद देने के लिए तैयार है। जबकि इसके साथ साथ मुल्क की तरक्की, इस्तेहकाम और माशी इस्तेहकाम के लिए भी दुआएं कर रहे हैं, और ख़ासकर जो बदअमनी है उनके लिए जो शहरी है वो ख़ासकर दुआएं कर रहे हैं, और उम्मीद है कि साल 2025 का उनके लिए खुशगवार यादें लेके आएगा। जी बहुत शुक्रिया। पेशावर से नवाब शेर हमारे साथ थे। और फिर नया साल, नई सुबह, नई उम्मीदें, ए खुदा खैर की खबरों के उजाले रखना। कराची शहर का रुख करेंगे। आसिफ खान हमारे साथ मौजूद हैं। आसिफ, यहाँ तो तुलू हो चुका है, मनाजिर भी हमारे सामने है। 2025 का ये सूरज हम अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं, उफक पर आ रहा है। बिल्कुल खालिद, कराची में भी जो सूरज है वो तुलू हो गया है, और सूरज के जो तुलू होने का वक्त था वो 7:17 पर था। और इस वक्त भी जो है वो बिल्कुल देखा जा सकता है कि जो सूरज है वो तुलू हो रहा है, नए साल का सूरज है। इस उम्मीद, इस आस के साथ कि नया साल जो है वो कराची के शहरियों के लिए, पाकिस्तान के शहरियों के लिए एक बेहतर साल साबित हो। और इस वक्त जो मनाजिर हैं, बिल्कुल सूरज जो है वो अब तुलू हो रहा है, और सुबह का वक्त है। इस वक्त कराची में भी सर्दी की लहर जारी है। इस वक्त शहर का जो मौजूदा दर्जा हरारत है वो 13 डिग्री सेंटीग्रेड है, और 10 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से हवा चल रही है। तो सुबह जो है वो इस वक्त सर्दी भी है, और साल का पहला सूरज है। रात भी जो है वो शहर के मुख्तलिफ इलाकों में जश्न का समा रहा। लोगों ने
نئے سال کی آمد کے موقع پر جو ہے وہ خوشی کا اظہار کیا. رات بھر شہر کی سڑکوں پر جو ہے وہ لوگ باہر نکلے اور آتش بازی بھی ہوئی، جبکہ شہر میں فائرنگ کے واقعات میں 29 افراد جو ہیں وہ ہوائی فائرنگ کی زد میں آ کر زخمی بھی ہوئے. تو اس طرح سے جو ہے وہ کراچی میں شہریوں نے رات گزاری، نئے سال کا جشن منایا. اور اب نئے سال کا جو سورج ہے، پہلا دن ہے 2025 کا، سورج اس وقت مکمل طور پر طلوع ہو چکا ہے اور اس کے طلوع آفتاب کا جو وقت تھا وہ 7:17 پر تھا اور اس وقت جو ہے سورج مکمل طور پر طلوع ہو چکا ہے. موسم کیسا آصف باہر شہر کا؟ خالد، اس وقت شہر کا موسم سرد ہے. اس وقت جو ٹیمپریچر ہے، درجہ حرارت ہے، وہ 13 ڈگری سینٹی گریڈ ہے، لیکن جو فیل ہے وہ 12 ڈگری جو ہے وہ محسوس ہو رہا ہے اور 13 ڈگری سینٹی گریڈ درجہ حرارت ہے. ہوا میں نمی کا تناسب 50% ہے، جبکہ 10 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے ہوا چل رہی ہے. تو موسم تو بالکل سرد ہے اور محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں کراچی میں سردی کی شدت میں اضافہ ہوگا اور آج بھی سردی کی لہر جاری ہے اور موسم جو ہے وہ اس وقت بھی سرد ہے. ٹھیک ہے آصف، ہمارے ساتھ ہی رہے گا. یہ مناظر دیکھ رہے ہیں کراچی، اسلام آباد، پشاور اور لاہور کے مناظر ہیں. اور پھر نیا سال، نئی صبح، نئی امیدیں، خدا خیر کی خبروں کے اجالے رکھنا، نہ کوئی رنج کا لمحہ کسی کے پاس آئے، خدا کرے کہ نیا سال سب کو راس آئے. الوداع 2024، خوش آمدید 2025، سال نو کو خوش آمدید. ہم لاہور کا رخ کریں گے. خواجہ رمضان ہمارے ساتھ موجود ہیں. خواجہ رمضان، لاہور میں تو سب سے پہلے طلوع ہوا ہے سورج، کیا مناظر، کیسا موسم ہے وہاں پہ؟ جی بالکل، شہر لاہور میں جو موسم تو ہے وہ سرد ہے اور سرد موسم کے ساتھ ساتھ دھند کا سلسلہ بھی شہر لاہور میں برقرار ہے اور دھند کے باعث جو ہے وہ سورج اس طرح سے طلوع نہیں ہو سکا. 7:01 کا وقت تھا سورج کے طلوع ہونے کا، لیکن دھند ہونے کے باعث جو ہے وہ سورج نظر نہیں آ سکا. لیکن بہرحال جو 2025 کا جو پہلا سال ہے سورج ہے وہ نمودار ہو چکا ہے اور بہت ساری جو نئی امیدیں اور نئی امنگوں کے ساتھ جو ہے وہ 2025 کا پہلا جو سورج ہے وہ نمودار ہوا ہے. اور ابھی چونکہ دھند ہے اور جیسے ہی دھند ختم ہوگی تو واضح طور پر جو سورج ہے وہ شہری اس کو آسانی سے دیکھ سکیں گے. اور اسی طرح سے اب جو نئے سال کا آغاز ہو چکا ہے اور امید کی جاتی ہے اور پر امید ہے سب کے آنے والا جو نیا سال ہے، شروع ہونے والا جو نیا سال ہے وہ بہت ساری جو ہے امیدیں اور نئی جو ترقی کی راہیں ہمارے ملک پاکستان کے لیے لے کے آئے گا. جی آپ نے بتایا دھند ہے تو لوگ جو ہے وہ انہوں نے کچھ ایسے اہتمام کیا تھا کہ وہ دیکھ سکیں نئے سال کا سورج اور دھند کی وجہ سے نہیں دیکھ پائے؟ جی بالکل، اس میں اس سے پہلے بھی ہم لوگ جو ہے وہ نئے سال کا جو سورج طلوع ہوتے ہوئے دکھاتے ہیں تو اکثر اوقات جہاں پر ہم لوگ کھڑے ہوتے ہیں تو بڑی تعداد میں شہری جو ہیں وہ اپنی فیملیز کے ہمراہ نکلے ہوتے ہیں صبح سویرے. وہ بھی جو نئے سال کا پہلا سورج دیکھنے کے لیے بیتاب ہوتے ہیں اور بڑی تعداد میں شہری جو مختلف پوائنٹس پر جو فلائی اوورز ہیں لاہور کے وہاں پر جمع ہوتے ہیں اور سورج کو دیکھتے ہیں طلوع ہوتے ہوئے. لیکن اس دفعہ جو دھند کا سلسلہ ہے اور دھند کے باعث جزوی طور پر موسم بھی ابر آلود ہے اور اس وجہ سے جو ہے وہ سورج واضح طور پر نظر نہیں آ سکا. لیکن بہرحال جو شہری ہیں وہ گھروں سے باہر نکلے اور مختلف پوائنٹس پر انہوں نے رخ کیا کہ وہ بھی 2025 کا جو پہلا سورج ہے طلوع ہوتے ہوئے دیکھ سکیں. ٹھیک ہے، خواجہ رمضان مجید لاہور سے ہمارے ساتھ موجود تھے. کراچی میں 7:16 پہ، اسلام آباد میں 7:12 پہ، لاہور میں 7:02 پہ، کوئٹہ میں 7:28 پہ، سکھر میں 7:15 پہ، پشاور میں 7:19 پہ، فیصل آباد میں 7:06 پہ اور ملتان میں 7:10 پہ 2025 کا سورج طلوع ہوا. آپ اس وقت مناظر دیکھ سکتے ہیں کراچی، اسلام آباد، لاہور اور پشاور کے. پشاور اور لاہور میں دھند کی وجہ سے ہم واضح طور پر نہیں دیکھ سکتے، لیکن کراچی اور اسلام آباد میں ہم واضح طور پر دیکھ سکتے ہیں 2025 کا یہ سورج افق پر آ گیا ہے. نہ کوئی رنج کا لمحہ کسی کے پاس آئے، خدا کرے کہ نیا سال سب کو راس آئے. پرانے سال کی چٹھتی ہوئی پرچھائیاں سمیٹیں، نئے دن کا نیا سورج افق پر اٹھتا آتا ہے. دعا ہے کہ یہ نیا سال آپ اور ہم سب کے لیے امن، سکون، صحت، تندرستی، خوشحالی اور خوشیوں کا باعث اور ضامن ہو. اللہ تبارک تعالیٰ آپ سب کو خوشیوں اور آسانیاں عطا فرمائے اور خوشیاں اور آسانیاں بانٹنے والا بنائے. الوداع 2024، خوش آمدید 2025، سال نو کو خوش آمدید. AR نیٹ ورک، AR فیملی کی جانب سے سب کو سال نو مبارک. نئی امیدوں، نئے عزم، ولولے اور نئی امنگوں کے ساتھ نیا سال آ گیا. شہر شہر، قریہ قریہ نئے سال کا جشن